اب ایک اور فہرست جاننی ضروری ہے, وہ چیزیں جن کے ساتھ روزہ نہیں ٹوٹتا اور وہ جو روزے میں کرنی جائز ہیں. بھول چوک سے کھا پی لینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا, کیونکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری میں حدیث آتی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بھول چوک کے کھا لیتا ہے اسے چاہیے کہ اپنا روزہ پورا کرے, کیونکہ اس کے رب نے اسے کھلایا اور پھلایا ہے. تو لہٰذا اگر پورا گلاس بھر کے بھی, لیکن بھول چوک ہونی ضروری ہے. ویسے بھی آپ کو پتا ہے نا کہ شب معراج کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انعام دیا گیا تھا کہ بھول چوک کے معاملات پر مؤاخذہ اور پکڑ نہیں ہے. یہ نہیں کہ دو گھونٹ پوئے تھے اور یاد آ گیا اور کہا چلو اب میں بدھو سا بن کے باقی پی جاتا ہوں, کہہ دوں گا. نہیں, معاملہ کس کے ساتھ ہے؟ معاملہ سامنے کھڑی بھی والدہ کے ساتھ نہیں, اللہ کے ساتھ ہے. تو اگر سارے کا سارا گلاس بھی بھول چوک میں حلق سے نیچے انڈیل دیا تو روزہ رکھے رہیں گے, کیونکہ اللہ نے کھلایا پلا. تھالی بھر کے کھا لی, پورا گلاس پی لیا, اور بس وہ کہتا میں سے دیکھو تمہیں نہیں پتا میں تو پورا گلاس, ارے پی لیا تو سو واٹ, اگر سارے کا سارا بھول چکے پیا تھا تو پھر روزہ جاری رہے گا. حلق سے نیچے کوئی مکھی کوئی مچھر چلا گیا تو بھی روزہ جاری رہے گا. بھول چوک سے نہیں, دانستہ کہہ کرنے سے تو روزہ ٹوٹتا ہے, لیکن خود بخود اگر کہہ آ جائے, غیر ارادی طور پر خود سے خود اگر کہہ آ جائے, چاہے منہ بھر کے آ جائے, اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. خون کا عطیہ دینے, بلڈ ٹیسٹ کروانے سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. بلڈ ڈونیٹ کرنے, بلڈ ٹیسٹ کروانے, پچھنے لگانے کی اجازت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کی حالت میں پچھنے لگانے سے منع نہیں کیا. حیات طیبہ میں حضرت عامر بن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بخاری میں روایت کرتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی کثرت سے مسواک کرتے ہوئے روزے کی حالت میں دیکھا کہ میں گن نہیں سکتا تھا. تو روزے کی حالت میں مسواک کی جا سکتی ہے. لیٹس جسٹ ریسٹرین آر سیلف ٹو مسواک, کہ ٹوتھ برش اور ٹوتھ پیسٹ کی کہانی میں مت جائیں. ویسے بھی مسواک ہی کریں تاکہ ایک سنت کا اتباع بھی ہو جائے اور جو متشابہات ہیں اس سے بھی بچ جائیں. غسل کرنا, پانی سر پہ ڈالنا, جسم پہ ڈالنا, شیمپو کرنا, صابن لگانا, لوشن لگانا, تیل لگانا, کوئی کٹ یا زخم ہو جائے اس پر مرہم, اس پہ کریم, اس پہ آئنٹمنٹ, اس پہ ڈیٹول وغیرہ لگانا, ان سب سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. کنگھی وغیرہ کرنا, ان سب سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. یہ سب کچھ جائز ہے.